अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। वज़ीर आज़म इमरान खान बहुत ही ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे हैं। कहते तो वो यही है कि ये माइंड गेम है और मैं माइंड गेम का मास्टर हूँ, मेरे से ज़्यादा माइंड गेम और प्रेशर को हैंडल करना किसी को नहीं आता। लेकिन आज जिस तरह से उन्होंने बातें की हैं, बड़ी अहम बातें भी की हैं, साथ ही साथ उन्होंने जो उनका रिवायती अंदाज़ है अपने मुखालिफिन को मुखातिब करने का, उसमें हमने ज़्यादा तेज़ी और ज़्यादा सख्ती भी देखी है। लेकिन बड़ी अहम बात उन्होंने किया, वो कहते हैं कि मैंने जंजीरें तोड़ दी हैं। किसने 3.5 साल तकरीबन 4 साल तक वज़ीर आज़म इमरान खान के हाथों में जंजीरें डाल के रखी थी, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ तहरीक अदम एतमाद का मामला, सूरत हाल जूं की तू है। पहले वफाकी दारुल हुकूमत, उसके बाद लाहौर जो कि सूबाई दारुल हुकूमत है, और अब सिंध के दारुल हुकूमत कराची में हमने देखा आज वज़ीर आज़म इमरान खान जहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने तकरीब से खिताब भी किया। सियासी गढ़ बनी रही ये तीनों जगहें। इत्तेहादी जो हैं वो अभी तक खुलकर सामने नहीं आए हैं, कुछ नहीं बता रहे कि वो किसके साथ हैं। आज वज़ीर आज़म MQM के मरकज़ बहादुराबाद भी गए। उसके बाद उस मुलाकात के बाद MQM के रहनुमाओं की जानिब से यही कहा गया कि हमारे पास ऑप्शन खुले हैं, और उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि वो जाकर काफ लीग से भी, यानी चौधरी शुजात हुसैन और उनके साथ जो उनके साथी हैं, उनसे मुलाकात करेंगे। मुलाकात क्या रंग लाएगी, ये भी आज हम जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि मैं स्पीकर को कहूँगा कि जल्द से जल्द कौमी असम्बली का इजलास बुलाएं, और हमारे पास 184 अरकान की हिमायत मौजूद है। इस वक्त असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद के पास 179 वोट हैं, लेकिन फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि उनके पास 184 वोट मौजूद हैं। ये वो किस बेस पर दावा कर रहे हैं? क्या उनके भी राब्ते हो रहे हैं अपोजिशन अरकान से? हालांकि उनकी अपनी ही पार्टी के अंदर जो बगावत है वो बढ़ती जा रही है। तरीन ग्रुप, अलीम ग्रुप, छीना ग्रुप और पता नहीं कौन कौन से ग्रुप सामने आ रहे हैं। क्या इनको ऑर्डर में ले आए हैं वो या नहीं, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा नून लीग अली गौहर बलोच साहब, रहनुमा के इंसाफ शौकत बशरा साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, और रहनुमा पीपल्स पार्टी सेनेटर साबिर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। बसरा साहब, आपसे ही आगाज़ करती हूँ। सर, सबसे पहले ये किसने जंजीरें डाली हुई थी वज़ीर आज़म के हाथों में जो 3.5 साल के बाद तोड़ दी हैं उन्होंने? पहली बात तो ये है कि वो कहते हैं ना, गेम अब इंटरेस्टिंग फेज में शामिल हो गई है, और कि पार्टी शुरू नहीं हुई, पार्टी अब अपने जोबन पे पहुंच गई है। लेट्स सी। और मैं ये इसको तो बड़ा समझता हूँ कि इस वक्त जो सियासत है इसका क्लाइमेक्स है, और यही जमहूरियत का हुस्न है कि एक तरफ आप आइनी ऑप्शंस इस्तेमाल करें, आप कानूनी ऑप्शंस इस्तेमाल करें, इखलाकी ऑप्शन इस्तेमाल करें, और वो अपोजिशन कर रही है। वो आइन के अंदर जो तहरीक अदम एतमाद है वो आइन का हिस्सा है, वो लेकर आए हैं। वो कहते हैं ना, सत बिस्मिल्लाह जी आया नू। हमें एक आप लेकिन एक इंटरेस्टिंग फेज देखें जरा आयशा, खान वर्सेस ऑल। पाकिस्तान की 70 साल की सियासत को आप देखें कि जो आमरीत या बाकी पार्टियां रहीं, आज सब के सब एक ट्रक पे खड़े होकर, ये कौन लोग हैं जो एक दूसरे को कहते थे ये दीन फरोश है, ये मुल्ला फरोश है, ये डाकू है, ये चोर है, ये लुटेरा है, ये पेट फाड़ देना है, गला काट देना है, और फिर पटा डाल के घसीट लेना है। मैं तो खुद पीपल्स पार्टी में रहा हूँ, साबिर बलोच साहब मेरे बड़े भाई हैं, लेकिन क्या चश्मे फल्क नज़ारा देख रही है कि आज वो लोग जो 40 साल हम जैसे मासूम कारकुनों को लड़ाते रहे, मरवाते रहे, और ये कहते रहे कि पड़ जाओ, मार देंगे। आज मुझे एक बात कर लेने दें, एक बात मैं उसके ऊपर आता हूं। जी। तो आज आयशा आप जरा सीन देखें कि आज सब लोग इकट्ठे होकर आज एक इमरान खान के खिलाफ जो स्टेटस को तोड़ने आया है, कोई बारी लेने नहीं आया। आपके अपने लोग भी तो जाके मिल रहे हैं ना। तारिक बशीर चीमा साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आपकी अपनी जमात के इत्तेहादी हैं, हुकूमती इत्तेहादी हैं। चीमा साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, सबसे पहले आज चार हुसैन साहब की मुलाकात हुई है जरदारी साहब से, और ये भी कहा जा रहा है कि जो उनकी ऑफर थी परवेज इलाही साहब को वजीर आला बनाने की, तो उन्होंने ये कहा है कि आप की शराइत को मानने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन जरदारी साहब ने कहा है कि जी आपने देर कर दी। तस्दीक करते हैं सर इस बात की? नहीं जी, ऐसी ना कोई बात हुई है, ना ये कोई अंडर डिस्कशन आई है बात। सियासतदान आपस में मिलते रहते हैं। मेरी समझ नहीं लग रही कि ये इसमें चौधरी परवेज इलाही साहब अदम एतमाद मरकजी हुकूमत के खिलाफ पेश हुआ है,
क्वेश्चन जो है वो पंजाब का बना हुआ है कि परवेज इलाही साहब फलाना लेट हो गया है, फलाना जल्दी आ गया है, फलानी ट्रेन मिस हो गई है, फलानी बस मिस हो गई है। मेरे ख्याल में आप ज्यादा अगर तवज्जो और फिक्र सारा मीडिया मरकजी अदम एतमाद पर रखे ना, तो जो प्रैक्टिकली पेश हो चुकी है तहरीक, पहले उसको डिस्कस करने। पंजाब का तो नंबर बाद में आना है आयशा साहबा। बिल्कुल वो ऐसे ही है, तो नंबर यकीनन बिल्कुल बात में बिल्कुल आएगा। ऐसे ही है सर। लेकिन तहरीके अदम एतमाद को कामयाब करने के लिए हुकूमत भी मुतहर्रिक है, ऑपोजिशन भी मुतहर्रिक है। काफ लीग के रहनुमाओं से, क़यादत से जाकर ऑपोजिशन ने भी मुलाकात की, हुकूमत ने भी मुलाकात की, लेकिन आप लोगों की जानिब से अभी तक क्लियर मौक़िफ़ नहीं सामने आया ना कि आप खड़े किसके साथ हैं। क्या आप हुकूमत के साथ ही खड़े हैं तहरीके अदम एतमाद में? पहली बात तो ये है। जी सर। चीमा साहब आप साथ मौजूद हैं? राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया है जी तारिक बशीर चीमा साहब से। उन्होंने तो तरदीद कर दिया इस बात की कि ऐसी कोई बात नहीं हुई है। जी बसरा साहब आप कंटिन्यू कीजिएगा। पहली बात देखें, तारिक बशीर चीमा साहब हमारे बड़े भाई हैं और एक हमारी इत्तेहादी जमात के एक बहुत ही अहम रहनुमा हैं। देखिए मैं फिर आपको अर्ज करूं, इत्तेहाद बनते रहते हैं, इत्तेहाद टूटते रहते हैं। जलसे जुलूस, लॉन्ग मार्च, शार्ट मार्च, आप ये तो जमहूरियत का हुस्न है। अब क्यों लीग देखें, ये वो जमात है और ख़ास तौर पे अगर मैं इनके जो लीडरान हैं तारिक बशीर चीमा साहब के वो हमारे भी बुजुर्ग हैं, चौधरी परवेज़ इलाही साहब हों, चौधरी शुजात साहब हों, वो बड़े सियासत में इंतहाई वज़ादार लोग हैं। उन्होंने हमेशा, मैं ये समझता हूँ कि उनकी सियासत का ये तुरा इम्तियाज़ है कि उन्होंने कभी पीठ में छुरा नहीं घोंपा। वो जो बात करते हैं डंके की चोट पे करते हैं। आप ये देख लीजिए कि 3.5 साल, पौने 4 साल को हो गए हैं, जब भी कोई मुश्किल वक्त आया है काफ लीग हमारे साथ खड़ी हुई है। लेकिन इससे ज्यादा मुश्किल वक्त तो नहीं मेरी आया गुजारिश ना। सुन लें, मेरी बात मुकम्मल सुन लें। पहली बात तो तमाम जो हमारी इत्तेहादी जमातें हैं वो इंडिपेंडेंट जमातें हैं, उनकी अपना सोच है, अपनी मंशूर है। तो हमारे में जम थोड़ी हो गई हैं। उन्होंने अपने इशू टू इशू वो अपने फैसले लेती हैं। लेकिन इंशाल्लाह क्यों लीग, MQM और बाकी जो लोग हैं ये अदम इत्तेमाद में हमारे साथ खड़े होंगे। हमें यकीन है इस बात का। चौधरी शुजात हुसैन साहब, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, उनका साया उनके बच्चों पे कायम रखे। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में सबसे सीनियर पॉलिटिशियन है। आप ये देखें उनकी सेहत भी अच्छी नहीं है, इसके बावजूद वो इस्लामाबाद गए हैं। तो आपका क्या ख्याल है, इस्लामाबाद अगर वो गए हैं तो अच्छे के लिए गए हैं? वो कोई तो वो ऑपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं ना। वो तो यहाँ पर भी आप देख लें कि पंजाब के अंदर क्या चौधरी परवेज़ इलाही साहब की मुलाकात नहीं हुई? पीपल्स पार्टी के साथ भी हुई, नून लीग के साथ। सियासतदान मिलते रहते हैं, तो हमारी कोई ना कोई मुश्किल दुश्मनियां होती हैं ना मुश्किल दोस्तियां होती हैं। सियासत में मैं फिर आपको कहूं, मैं हमेशा एक फिक्रा कहता हूं, जो वर्ड इम्पॉसिबल है ना, नामुमकिन का, वो पागलों की डिक्शनरी में होता है, अक्लमंदों की डिक्शनरी में नहीं होता। हर चीज मुमकिन है और खास तौर पे पाकिस्तान की सियासत में तो आयशा हर चीज मुमकिन है। लेकिन मैं बतौर एक सियासी कारकुन ये देख रहा हूं, ये मेक और ब्रेक का मामला है। इस वक्त एक शख्स जिसने दुनिया आलम को कहा है कि हम पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, हम एक खुद मुख्तार मुल्क हैं। अब वो लीडर नहीं है यहाँ पे, अब वो सियासत नहीं है यहाँ पे। और दूसरी बात, ये वही अमेरिका है ना जिसने कहा था डू मोर, जिसने कहा कि यहाँ पर ड्रोन मारे जाएंगे, यहाँ पर ये कहा गया कि भाई अब तो वो लीडर है, अब वो लीडर है ना जिसके पैसे पड़े हैं बाहर, सही ना वो लीडर है जिसका ना लंदन में ना बरतानिया अमेरिका में कहीं बाकी मेहमानों को भी शामिल गुफ्तगू करने। यानी गोयल बलोच साहब, बशरा साहब कह रहे हैं सियासत में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, कुछ भी हो सकता है, और पाकिस्तानी सियासत पे तो खास तौर पे कुछ भी हो सकता है। तो ऐसा भी हो सकता है कि ये इत्तेहादी हुकूमत के काफ लीग आकर अपोजिशन के साथ मिल जाए, क्योंकि जो मुलाकातें हो रही हैं इस वक्त इस्लामाबाद में, चौधरी शुजात हुसैन साहब वहाँ पर मौजूद हैं, अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं। उससे तासुर तो यही नज़र आ रहा है कि वो भी उनके साथ जाकर यही बात कर रहे हैं तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक, या फिर वो उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये तहरीक अदम एतमाद ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आयशा। आपने बसरा साहब को तो काफ़ी टाइम दिया, हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, तो मैं गुजारिश करूंगा कि कुछ मतलब मेरा मौक़िफ़ भी लें। जी जी सर, आपको पूरा टाइम, आपको पूरा मौक़िफ़ देखें सूरत हाल ये है
کہ عمران خان صاحب نے 2 تقاریر کی ہیں، دونوں انتہائی گھبراہٹ اور جھنجھلاہٹ کے عالم میں کی ہیں۔ صاف پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی ڈپریشن کا شکار ہے، صاف پتہ چلتا ہے کہ ان کی جو الفاظ کا چناؤ تھا، جو ان کی گفتگو تھی، جو ان کا طرز بیان تھا اور جو ان کی شعلہ بیانی تھی، اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ہارے ہوئے تقریر تھی۔ جس طرح سے وہ انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین کو ایز یوزل جو طریقہ ان کا کنٹینر پہ کھڑے ہو کر تھا، جو انہوں نے مطلب ہے کہ عوام کو بد زبانی کی آج تک ترغیب دی، نوجوانوں کو آج تک انہوں نے بد زبانی کی تعلیم دی، وہ اس پر آج بھی جو ہے اپنی مثال آپ ہیں اور اسی ڈگر پر کھڑے۔ دیکھیں سیاست میں کچھ سیاسی روایات ہوتی ہیں، کچھ اقدار ہوتی ہیں، سیاسی مخالف ہونے ایک الگ بات ہے، لیکن دشمنی کی حد تک، حسد کی حد تک، بغض کی حد تک باتیں وہ ہوں کوئی جن باتوں سے خوشبو کی بجائے بو آئے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں آن ریکارڈ رہتی ہیں، ان کو درست سمت میں جانا چاہیے۔ لیکن بہرحال جو آج تک اگر وزیر اعظم صاحب نے 4.25 سال میں کوئی کارکردگی دکھائی ہوتی تو آج جب ان کے خلاف عدم اعتماد آیا ہے تو وہ عوام کو وہ بتاتے، کیونکہ 4 سال میں ماں سوائے انہوں نے ہمارے ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کیا، ہمارے ملک کی سیاست میں ایک انتشار برپا کیا، ہمارے ملک کے اقتدار کے ایوانوں میں انہوں نے جو کرپشن کے نئے ریکارڈ قائم کیے انہوں نے اور ان کے حواریوں نے، اور اس کی بات صرف ہم نہیں کہتے، یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پہ موجود ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب زنجیریں توڑ دی ہیں میں نے، اب ٹائم آ گیا گورننس سکھانے کا اور جو میں کرنا چاہتا تھا وہ کرنے کا۔ آپ ہی بتا دیں ویسے یہ کون سی زنجیروں کی بات کر رہے ہیں جو پڑی ہوئی تھی؟ زنجیریں تو اب اقتدار کی ٹوٹنے والی ہیں، جو آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے انہوں نے اٹھائی تھیں، اور مطلب ہے کہ وہ شب خون مار کے اقتدار حاصل کیا اور ڈسکا میں وہ ایکسپوز بھی ہو گئے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سپریم کورٹ نے ان کو رنگے ہاتھوں ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑا بھی اور اس پر ججمنٹس بھی دی۔ دیکھیں گزارش یہ ہے، سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، آج امریکہ کی بات کرتے ہیں، آپ کو وہ وقت یاد ہوگا جب انہوں نے ٹرمپ کے ساتھ وہ امریکہ کا دورہ کیا تھا اور ٹرمپ کو جا کر ملے تھے، تو پاکستان میں آ کر اتنے مطلب ہے ڈھول باجے بجائے کہ جس طرح سے پتہ نہیں انہوں نے کیا فتح کر لیا اور کون سا کامیاب دورہ کر لیا۔ ایک طرف عمران احمد نیازی صاحب جو تھے وہ فتح کا جشن منا رہے تھے، دوسری طرف مودی انڈیا میں بیٹھ کر مقبوضہ کشمیر کو بھارت کا وہ مطلب حصہ ڈکلیئر کر کے وہ بھی شامیانے بجا رہا تھا۔ آپ دیکھ لیں عمران احمد نیازی صاحب وہ لیڈر ہیں جنہوں نے پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں یہ آج تک کبھی نہیں ہوا کہ ہمارا اسٹیٹ بینک جو ہے وہ انہوں نے گروی رکھا دیا۔ پھر آپ دیکھ بالکل سر، یہ فیکٹس تو ہمارے سامنے ہیں نا، یہ ساری چیزیں جو آپ بتا رہے ہیں یہ ہمارے سامنے ہیں، لیکن ہم جو بات کریں طریقے عدم اعتماد کی، کیونکہ یہ جو اب گروپس اب نئے سامنے آ رہے ہیں اس سے محسوس یہی ہو رہا ہے کہ واقعی میں اب وزیر اعظم نے بھی کیونکہ ملاقاتیں شروع کر رہی ہیں تو وزیر اعظم بھی ایکٹیو ہو گئے ہیں۔ صابر بلوچ صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی۔ سر آج تو وزیر اعظم نے اعلان کر دیا کہ سب سے پہلا ٹارگٹ تحریک عدم اعتماد کے ناکام ہونے کے بعد آصف علی زرداری صاحب ہوں گے، تو گھبرا تو نہیں رہی پیپلز پارٹی؟ پیپلز پارٹی گھبرائے گی؟ دیکھیں آشا، یعنی کتنے افسوس کی بات ہے کہ یہ شخص یعنی اتنا پیرانوائڈ ہوا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس نے آج وہ پھر مشرف کے دور کی یاد تازہ کر دی۔ آپ کو یاد ہے کہ مشرف نے کہا تھا اکبر بگٹی کے متعلق کہ جی کہ میری توپوں کا رخ آپ کی طرف ہے، میں آپ کو کہیں جانے نہیں دوں گا، یہ نہیں کروں گا۔ اس شخص نے آج یہ زرداری صاحب کے متعلق، آصف علی خان کے متعلق یہ کہا ہے کہ جی کہ آپ میری بندوق کی نوک پہ ہیں۔ ایک چیز اس کو سمجھ میں نہیں آیا میرے خیال میں، اس کے لوگ جو ہے نا وہ اس کو سمجھا نہیں رہے کہ بھئی اس کو اس ملک میں لوگوں کا پتہ نہیں ہے ابھی تک، اس کو آصف علی خان زرداری کے متعلق یہ کچھ جانتا نہیں ہے، کچھ پتہ نہیں ہے اس کو، یہ جھوٹی اور فیبریکیٹڈ جو نا باتیں پھیلا کے باتیں تو کرتا ہے اور ان کی طرف سے کسی قسم کی رد عمل نہیں آتا، یا ہم کارکن، اس کے ورکر، اس کے اپنے لوگ یا اس کو کبھی ڈیفینڈ کرتے ہیں، لیکن اس کو یہ نہیں معلوم کہ وہ کس قسم کا شخص ہے، وہ کس قسم کا جو ہے نا اس کی بیک گراؤنڈ کیا
اس کی ٹرائبل بیک گراؤنڈ کیا ہے, اس کی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کیا ہے, اور یہ بیٹھ کے اس قسم کی ہنٹ چنٹ مارتا ہے, غیر ذمہ دارانہ باتیں کرتا ہے. بھائی آصف علی زرداری ایک شخص نہیں ہے, اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو بہت سارے دریا عبور کرنے پڑیں گے میرے بھائی. اس کو نیازی صاحب کو کچھ عقل کی بات کرنی چاہیے, کچھ ہوش کی بات کرنی چاہیے. دیکھو پالیٹکس آن ون سائڈ, سیاست آپ ایک طرف ہے. جب ہم سیاست میں ہیں یا ہمارے بڑے سیاست میں ہیں تو وہ سیاست کو سیاست سمجھ کے ہر قسم کی سیاست آپ کے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جب یہ تو اتنا بڑا تھریٹ آپ جب کر رہے ہیں کہ جی ہم آپ کی بندوق کی نوک پہ خدا نخواستہ, تو یہ تو آپ نے تو ہمیں یعنی ہمیں ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہو, آپ ہمیں مارنا چاہتے ہو کیا؟ اب اگر آپ ہمیں مارنا چاہتے ہو تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہم اپنا دفاع کس طرح کر سکتے ہیں عمران صاحب. بہت سارے دریا آپ کو عبور کرنے پڑیں گے میرے بھائی اس تک پہنچنے کے لیے. یہ کس قسم کی سیاست آپ کر رہے ہیں؟ یہ کس قسم کی بات آپ کیا کر رہے ہیں؟ صحیح. مولانا صاحب کے متعلق جناب اتنی یعنی وہ بدزبانی, وہ تو ٹھیک ہے, وہ جانے مولانا صاحب جانے یا اپنا جو ہے نا شہباز شریف جانے, لیکن ہم تو کنسرنڈ ہیں اپنے جو ہے نا لیڈر کے ساتھ, اپنے بڑے کے ساتھ. ہمیں بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے اس بات کا کہ بہت دکھ ہوئی ہے, بہت تکلیف ہوئی ہے, بہت لاکھوں لوگوں کو, کروڑوں لوگوں کو بہت تکلیف ہوئی ہے کہ آپ نے اس قسم کی دھمکی آپ دے رہے ہیں کہ جی کہ آپ میرے رڈار پہ ہیں, یعنی بندوق کی نوک پہ. کوئی سینس کی بات کر رہے ہو؟ یہ کس کی دیکھو بات یہ ہے کہ جہاں تک ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات ہے, یہ ایک کانسٹیٹیوشنل چیز ہے, ایک آئینی طریقہ کار ہے, اس میں آئین نے ہر چیز واضح کر دی ہے. یہ رائٹ ہے یعنی اس ملک کے رہنے والوں کا کہ وہ لیڈرشپ کو اگر چاہیں تو اپنے اسمبلی کے ذریعے, پارلیمنٹ کے ذریعے, نیشنل اسمبلی کے ذریعے چینج کر سکتے ہیں. یہ ووٹنگ ہوگی, آپ لوگوں سے ملے, آصف علی خان زرداری صاحب لوگوں سے مل رہے ہیں, سیاسی بات کر رہے ہیں. آج تک آپ نے ایک لفظ ان کی زبان سے سنا ہے کہ انہوں نے کوئی ایسی بات کر دی ہو؟ یہ ہوتا کون ہے یہ کہنے والا کہ جی کہ آپ میری بندوق کی نوک پہ؟ صحیح ہے. یہ بسرا صاحب بیٹھے ہیں نا, یہ ترجمانی کر رہے ہیں آج پی ٹی آئی کی حکومت کی, تو انہی سے جان لیتے ہیں. بسرا صاحب ویسے آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو زبان استعمال کرتے ہیں مخالفین کے خلاف خان صاحب, تو یہ مناسب زبان ہے, اس طرح سے کرنی چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے عائشہ, نہیں یہ ٹیم کے چپرا صاحب میری بات سنیں پلیز. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں عرض کر لوں آپ کو کہ چپرا صاحب جو ہے نا ہمارے ساتھ رہے ہیں, ہمارے دوست ہیں. بات بنیادی یہ چپرا صاحب کے اس قسم کی چیزوں میں جو عمران خان کی اس قسم کی دھمکیوں کو اور اس قسم کی فضول باتوں کو اگر کوئی شخص سپورٹ کرتا ہے آپ جیسا, یا پی ٹی آئی کا کوئی بندہ یا بغیر پی ٹی آئی کا کوئی بندہ, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس قسم کی چیزوں میں اس کے ساتھ ہے, وہ اس کا ساتھ دے رہا ہے. صحیح جواب سن لیتے ہیں نا بسرا صاحب کا, اتنا ہی جرم ہے جتنا وہ شخص کر رہا ہے. ٹھیک ہے صاحب جواب. جی آپ نے سٹارٹ میں کہا تھا اس نے تو یہ بات کر کے تو سیاست کوئی ختم کر دی. بسرا صاحب کا موقع بھی سن لیتے ہیں. جی آپ نے عائشہ سٹارٹ میں مجھے کہا تھا, اور آپ نے دونوں بھائیوں کو بھی سوال کیا کہ زنجیریں جو توڑ دی ہیں, وہ کہتے ہیں نا اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں, جب تخت گرائے جائیں گے, جب تاج اچھالے جائیں گے. لیٹس سی, یہ 70 سال کی پاکستان کی سیاست میں ہم اتفاق کرتے ہیں. بسرا صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں. ایک منٹ بلوچ صاحب, ایک منٹ ذرا حوصلہ رکھیں. یہاں پاکستان کی سیاست میں تو تائید کر رہا ہوں, سن تو لیں, یہاں پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ بولیاں لگیں, بیگ چلے, خرید و فروخت ہوئی, چھانگا مانگا ہوئے. سن لیں, نہیں بسرا صاحب ابھی بھی ہو رہا ہے, ابھی بھی ہو رہا ہے. ابھی بھی سوداگر پیسے لے کر مختلف ہوٹلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی بھی کہاں سے پیسہ آیا ہر کسی کو پتہ ہے. میں پھر آپ کو بات کہوں, اس وقت ایک طرف وہ پاکستانی ہیں جو آج چاہتے ہیں کہ وہ خواب جو قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا کہ پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ہماری خود مختاری کے یہاں سودے کیے گئے, ہمیں یہاں پر امریکہ کے پاس گروی رکھا گیا. ہاں, ہم تمام ممالک کے ساتھ برابری کی بنیاد پر تعلقات چاہتے ہیں. لیکن یہ بات سن لیجئے, اب میں پھر کہہ رہا ہوں, اب تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے, نئی تاریخ لکھی جا رہی ہے. اس لیے عائشہ کہ یہ وہی ہیں جو کہتے تھے کہ یہاں پر ہمیں اڈے دیے جائیں, یہاں پر ہمیں
ہمیں آپ ہمارے ساتھ ہو یا یہ وہی ہیں جو کہتے تھے کہ ہمیں یہاں پر ہم اڈے بنائیں گے یا سن لیں عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی سن تو ہے لیں تو پھر بھی تاریخ رقم سنیں یہاں کہا گیا یہیں سے کنٹینیو کریں گے, مجھے ایک بریک لینی ہے. بھائی یہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں آشا, وہ تو خود کہہ رہے نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے. جی ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے اپنی گفتگو کے سلسلے کو. اسٹے ود اس. جی ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. بات کر رہے ہیں ہم تحریک عدم اعتماد اور اس سلسلے میں ہونے والی جوڑ توڑ کی. بسرا صاحب آپ پہلے کنٹینیو کر لیجئے, اپنی بات کمپلیٹ کر لیجئے. میں آپ کو یہی کہہ رہا تھا کہ جب میلسی میں جلسہ ہوا تو وہاں کیا کہا گیا, پرائم منسٹر نے یہ بڑے تاریخی الفاظ کہے کہ جی یورپین یونین لیٹر لکھے پاکستان کو کہ جی آپ رشیا کو سپورٹ مت کریں. انہوں نے کہا کیا یہ اپنے لیٹرز کبھی انڈیا کو بھی لکھے ہیں؟ کیا یہاں پہ کسی کی ضرورت تھی؟ یہاں پہ تو کارگل کی جیتی ہوئی جنگ جا کے مودی کے پاؤں میں ہار دی گئی. یہاں پر تو سالگرہ پہ انوائٹ کیے جاتے رہے. یہاں پر تو جا کے یہ کہا جاتا رہا کہ میں نے آپ سے الگ ملنا ہے, ذرا میں اگر ان کے سامنے ملوں گا تو پاکستان میں فوج والے میری سختی لے آئیں گے. میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں بار بار, ابھی صابر بلوچ صاحب بڑے جذباتی ہو رہے تھے. گزارش یہ ہے, کوئی کتنا بھی کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہے صابر بلوچ صاحب. یہاں پر ہمیشہ اداروں کو گھر کی لونڈی سمجھا گیا. یہاں پر جو جتنا طاقتور تھا اس نے یہ سمجھا کہ سپریم کورٹ ہے, نیب ہے, یہ میرے زر خرید غلام ہیں. یہاں پر اگر انہوں نے سپریم کورٹ نے کوئی نوٹس لیا تو کیا یہاں نہیں دیکھا لوگوں نے کہ سپریم کورٹوں پہ حملے کیے گئے, ججوں نے جا کے باتھ روموں میں اپنی جانیں بچائیں؟ کیا یہاں نہیں دیکھا گیا کہ جب کورٹ میں بلایا گیا انہوں نے یہ کہا کہ کون ہوتے ہیں ہمیں بلانے والے؟ یہاں پر ان کے ایم این اے ایم پی ایز نے کہا کہ ان کو عبرت کا نشان بنا دیں گے. آج یہاں پر رول آف لا ہونا چاہیے. پاکستان کی بدقسمتی کیا ہے کہ یہاں غریب کا پاکستان, آج بھی عمران خان نے جو نعرہ لگایا تھا, میں سمجھتا ہوں 4 سال ہم کامیاب نہیں ہوئے. آج بھی غریب کا پاکستان اور ہے, امیر کا اور ہے, طاقتور کا اور ہے, کمزور کا اور ہے. آج بھی یہاں بیٹھ کر یہ کہا جاتا ہے کوئی ہمارا بگاڑ سکتا ہے تو بگاڑ لے. کیا عدالتوں میں صرف جو جیب کترے ہیں ان کو سزائیں ہونی ہیں؟ آپ پھر یہ ناکامی مان رہے ہیں نا اپنی حکومت کی. اس کی وجہ کیا عائشہ؟ پاکستان میں 70 سال سے جو نظام چل رہا ہے, ایک سٹیٹس کو کا نظام ہے, ایک امیروں کا نظام ہے, ایک تکڑے لوگوں کا نظام ہے, سرمایہ داروں کا نظام ہے. چند لوگوں نے اس ملک کو اپنی مٹھی میں بینچ رکھا ہے. اور یہاں پر ہوتا کیا ہے, یہاں ایک آپ لے جائیں غریب آدمی, اس کی کوئی ضمانت دینے والا نہیں, جیب کترا کر اس نے 10,000 کی چوری کر لی ہے, تو یہاں پر جو جتنا طاقتور ہے وہ قانون سے بالا تر ہے. کیا یہ ادارے, یہ عدالتیں, یہ اصلاحات کرنی کس نے تھی؟ آپ کی حکومت ہے نا. میں پھر کہہ رہا ہوں, دیکھیں بات یہ ہے ہمارے نظام میں کمزوری ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہاں پر آپ پریزیڈنٹ فارم آف سسٹم کی بات کرتے ہیں, آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں. جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہے آج تیری باری کل میری باری, آج تو آ جا تے کل تو آ جا. یہاں پر ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمارے پاس اتنی میجورٹی ہو, کسی کے پاس اتنی طاقت ہو کہ یہاں پر قانون سازی ہو سکے, یہاں پر نظام کو بدلا جا سکے. اچھا سر چلیں یہ بتائیں, آپ کے اپنے ہی لوگ جو ہیں, اپنے اراکین اسمبلی, کیا ان کے ساتھ تعلقات میں بھی آج کل کمزوری ہے؟ کیونکہ اب تو کھل کے سامنے آ گئے ہیں. میں پھر کہتا ہوں کہ لوگ روٹھتے رہتے ہیں, مانتے رہتے ہیں, مسائل آتے رہتے ہیں, ایشوز آتے رہتے ہیں, لیکن انشاءاللہ یہ جو دن آ رہا ہے تحریک عدم اعتماد کا, میں دو میرے بھرا بیٹھے, میں نہ تگڑے ہو جاؤ. ایک طرف آپ سب لوگ ہیں اور دوسری طرف اکیلا خان, اور خان کے ساتھ اس وقت پورا پاکستان ہی نہیں, آج جو دنیا کے اندر اوورسیز ممالک میں لوگ دن رات محنت مزدوری کر رہے ہیں, مائیں اپنی جھولیاں اٹھا دعا کر رہی ہیں خان کے لیے, بیکاز خان is the last hope of the people of Pakistan. جہانگیر ترین صاحب بیٹھ جائیں گے. خان is the last hope of Pakistan. بسرا صاحب, جہانگیر ترین صاحب بیٹھ جائیں گے عمران خان صاحب کے ساتھ. میں پھر کہہ رہا ہوں, جہانگیر ترین صاحب بہت نفیس انسان ہیں, خاندانی آدمی ہیں. انہوں نے برے وقت میں علیم خان صاحب نے اور جہانگیر ترین صاحب نے بہت ساتھ دیا ہے. آج اگر وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم ہیں تو اللہ کے بعد ان دونوں جو ہستیاں ہیں ان کا بہت بڑا عمل دخل ہے. ہاں ہوا ان کے, سن لیں, میں نے پہلے اس وقت بھی کہا تھا سر باقیوں کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے نا. سنیں ایک فکرہ کہہ دوں, اس وقت بھی جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی, علیم خان کے ساتھ زیادتی تھی, اور ان کو لیکن کیا ہوا, اداروں نے پکڑا. کس نے زیادتی کی؟ پھر نیب نے پکڑا. وہاں اگر یہ لوگ
जो उनको कहते थे ये एटीएम है, यही ये मेरा चीनी सवाल है चोर है, अल्लाह। आज यही कहते हैं, अली गौहर बलोच साहब यही से। कहते हैं अलीम खान कदम बढ़ाओ, जहांगीर तरीन कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। इनसे जी पूछिए। अली गौहर बलोच साहब, पहले एटीएम कहा जाता था इन दोनों को, अलीम खान साहब को, जहांगीर तरीन साहब को, चीनी चोर और पता नहीं क्या क्या अलकाब दिए जाते थे, और अब इन्हीं के साथ मुलाकातें और इन्हीं की बेस पर जो सियासत है अपोजिशन की, इन्हीं के अरकान जो उनके ग्रुप में शामिल है उन पर तकिया करके तरीके अदम एतमाद की बातें की जा रही है। सर अब वो ठीक हो गए हैं? मैं पहले बसरा साहब को रिस्पांस करूंगा और जी। फिर आपकी बात का जवाब भी जरूर दूंगा। बसरा साहब ने 2-3 बातें की हैं। एक तो उन्होंने कहा है कि मुझे मतलब बड़ी यकीन करें कि मैंने बड़ी चुटकियां काट के अपनी हंसी रोकी है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की माएं बहनें और लोग जो हैं वो झोलियां उठा उठा के दुआएं कर रहे हैं। इस बात तक तो मैं इत्तफाक करता हूं। इससे अगली बात कि वो दुआएं क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि खुदा से दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह इस आदमी से पाकिस्तान को निजात दिला जो पाकिस्तान का कोरोना का और फंड ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਿਹੜੇ 4-4 ਵਾਰੀ ਰਹੇ ਨੇ। वाह भाई वाह। जो पाकिस्तान, आप गुजारिश सुन लें ना, आप गुजारिश सुन लें, जो पाकिस्तान का कोरोना का फंड खा गया, जो पाकिस्तान में अद्वियात पर कमीशन खाने वाले आमिर कियानी जो है वो उसके दाएं तरफ बैठता है और गरीब के से रोटी का निवाला छीन लिया, आटे और चीनी से अरबों रुपए खा गया ये अपनी एटीएम मशीनों के जरिए। लेकिन ये आदमी आज भी पाकिस्तान पर मुसल्लत है। जिस आदमी को आपको पता है कि ये जो फॉरेन फंडिंग केस है, मतलब है कि वो देख लें उसमें करोड़ों अरबों रुपए, और जिसकी की जेबों की तलाशी लेगी तो डॉलर झड़ रहे थे, करोड़ों डॉलर झड़ रहे थे। लेकिन वाकई वो पाकिस्तान है। यहां पर इमरान अहमद नियाजी और उसके जो दाएं बाएं बैठी हुई उसकी एटीएम मशीनें, उनका एहतसाब नहीं होता, वो किसी के टहरे में नहीं आते। ये सिर्फ उसको इख्तियार है, उस सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को, कि वो जिस मर्जी कोने पर खड़ा होकर जिसको मर्जी गाली दे दे, की बात कर जिसकी दी, तरफ मर्जी उंगली उठा ले, जिन जिसकी लोगों को मर्जी नून लीग एटीएम करा देती थी, देखिए अब वो कैसे आप लोगों के लिए ठीक हो गए, वो ग्रुप कैसे ठीक हो गए, उनके साथ कैसे बैठ रहे हैं आप लोग? मेरी गुजारिश सुने, मैं बिल्कुल अपनी बात पर, देखें हम अपनी बात पर कायम हैं। सबसे अभी भी आप पहले जब समझते हम हैं प्रोटेस्ट तरीन साहब करते और थे, अली खान साहब एटीएम है, अभी भी यही समझते हैं कि वो एटीएम है इमरान खान साहब और की, चीनी चोर हैं। चीनी चोर हैं। जिस वक्त सबसे बड़ा चीनी चोर इमरान अहमद नियाजी है, जिसके दस्तखत के साथ ये उनकी डाका कौन पड़ा। सी जो मिले हैं? सवाल और वो उसका भी जवाब दे रहा हूं, बलोच आपने साहब, तो कोई किसी एक सवाल चीनी का भी चोर जवाब हैं, नहीं दिया। तरीन सर, साहब मुझे- चीनी बसरा चोर साहब, हैं। मुझे पूछने देना, मुझे तरीन साहब पूछने दे। एटीएम है। आपने तो मुझे बता पूछने देना दे। यार बलोच आपने साहब, चीनी चोर बलोच के, साहब बता देना आपने यार। आटा चोर के, आपने कसीदे पढ़े हैं। अगर बसरा अच्छा, साहब दास्ते बाकी का दो। प्रोग्राम आप नहीं कर सके, बलोच साहब जवाब तो दे दो। आपने चीनी बसरा साहब उनको चोरों, continue करें, आटा continue। चोरों पे आपने कसीदे पढ़े हैं। बसरा साहब प्लीज खामोश हो जाएं। कल तक आप ठीक है जनाब, जाती नहीं जाती करेंगे तो मुझे बहुत आती है। सवाल का जवाब दें। अली गौहर बलोच साहब आप कंटिन्यू कीजिए, आप कंटिन्यू कीजिए। बसरा साहब प्लीज जी कंटिन्यू कीजिए। देखिए मैं कंटिन्यू करें, आप डेकोरम प्रोग्राम ठीक है। डेकोरम बरकरार जी, जी, सर, रखें। सर, और आप बसरा continue साहब को कीजिए। कहें कि खामोशी से बातें, जी, अब वो सच खामोश सुन है। ले, खामोशी से तकलीफ दे, आईना तो मैं आपको दिखाऊंगा चाहे आप बुरा माने। देखिए गुजारिश ये है कि इमरान अहमद नियाजी ने जो डाका डाला, जो चीनी पर डाका डाला, जो आटे पर डाका डाला, हम आज भी कहते हैं कि जो लोग भी उसके जिम्मेदार हैं उनके गले में रस्सा और फंदा डालना चाहिए। दूसरी बात यह, जब हम प्रोटेस्ट के लिए निकलते थे, जब हम जलसे करते थे, जब हम एहतजाज करते थे, तो इनके जो किराए के तर्जुमान है वो भाषण देते थे कि आईनी तरीका अडॉप्ट करें। बलोच साहब एक अच्छा, बात बता दो। ये बताएं, तरीन साहब चीनी चोर है नहीं, आप खामोश हो, तरीन साहब एटीएम है नहीं। यार बसरा साहब प्लीज मुझे पूछने दे, प्लीज मुझे पूछने दे। जी ठीक है अली गौहर बलोच साहब आपका पॉइंट आ गया। साबिर बलोच साहब, मुझे साबिर बलोच की नहीं मेरा तरफ पॉइंट जाने नहीं आया, दें। मैं बात जी। अपनी मुकम्मल नहीं मैं अपनी बात मुकम्मल करूं। जी सर, कर लेना मुकम्मल ये फिर। तरीका नहीं, आप इस जी तरह जी ना कर करें, ले, ऐसा मुकम्मल करवा। कर लें। मेरी बात मुकम्मल करें, आप कर लें, इन कर सबको लें। खामोश करवाएं। मैं ये बसरा गुजारिश साहब, कर प्लीज। रहा हूं, मैं ये गुजारिश कर रहा हूं, मैं ये गुजारिश कर रहा हूं कि जब आईनी तरीका ये है कि इनके खिलाफ इनको अदम एतमाद से हटाया जाए। जब अदम एतमाद किया जाएगा तो आपके पास एक महदूद इलेक्टोरल कॉलेज है, उन्हीं में से लोग, आज आप देखें
کہ یہ مانگے تانگے کی پارٹی تھی. پوری فرنٹ لائن میں آپ کو کاف لیگ کی کابینہ نظر آتی ہے, باقی لوگوں کو آپ ڈرا دھمکا کے اپنی اس میں لائے. جب آپ نے اس الیکٹرول کالج کے ذریعے ہٹانا ہے تو جو لوگ وہاں پر افیکٹو ہیں ان کے ووٹ لینا پڑے گا. ہم نے اوپن آفر کی ہے, جو بھی آنا چاہتا ہے وہ آج اور کل کو عوام کے غیظ و غضب سے بچنا چاہتا ہے تو وہ آ کر حق اور سچ کا ساتھ دے, اس عدم اعتماد کا ساتھ دے. عدم اعتماد نوشتہ دیوار ہے. علی گوہر بلوچ صاحب ایک بات کا جواب دے دیں, ایک بات کا جواب دے دیں. یہ میرا بھی ساؤنڈ ریکارڈ پہ رکھیے گا. بھول جائیں کہ عدم اعتماد آپ کی کامیاب ہوگی. وہ دن یاد کرو گا, عدم اعتماد تو بعد کی ہوئے گا, ذہن سے رکھنا ہے. علی گوہر بلوچ صاحب ٹھیک ہے سر, آپ نے بات کمپلیٹ کر لی, اجازت ہے مجھے میں صابر بلوچ صاحب کی طرف جاؤں. کامیاب ہوگی اور آپ بھی اگلی کسی پارٹی کی بلوچ صاحب دعوت تیار رکھو. جی بلوچ صاحب میں تو صابر بلوچ صاحب دعوت کھانی ہے. صابر بلوچ صاحب فیصلہ آباد دعوت کھانی ہے. بسرا صاحب مجھے پلیز کنٹینیو کرنے دیں. صابر بلوچ صاحب سر پہلے ہم یہ دیکھ رہے تھے کے علاوہ بھی آگے کھا رہے. علی گوہر بلوچ صاحب پلیز مجھے کنٹینیو کرنے دیں. صابر بلوچ صاحب پہلے یہ صورتحال تھی کہ کاف لیگ کی امپورٹنس اتنی زیادہ تھی کہ اپوزیشن جماعتوں کے رہنما ان سے جا کر مل رہے تھے. اب اچانک سے کیا تبدیلی ہوئی ہے کہ اب چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں وہ خود چل کر گئے, ان کی طبیعت کافی خراب ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, لمبی زندگی عطا کرے, جا کر مولانا سے مل رہے ہیں, زرداری صاحب سے مل رہے ہیں. اچانک سے یہ ایک ہفتے کے اندر کیا تبدیلی ہوئی ہے سر سیاست میں؟ نہیں, سیاست میں تو تبدیلیاں آتی رہتی ہیں, سیاست تو تبدیلی کا نام ہے. جب پریزیڈنٹ زرداری صاحب تشریف لے گئے تھے لاہور میں تو انہوں نے وہاں پر جا کر ان کی خیریت دریافت کی. آپ کو پتہ ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے, ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے جا کے پرانے رشتے ہیں ان کے ساتھ, پرانی تعلق داری ہے, نہ صرف سیاسی بلکہ ان کے ساتھ ذاتی تعلق داری ہے. دونوں وضعدار لوگ ہیں, دونوں ایک دوسرے کے خیریت کی عدم اعتماد کے لیے حمایت مانگی تھی نا ان سے. ہاں, ان کے پاس دیکھیں سیاست میں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. یقیناً عدم اعتماد کا جب یہ مسئلہ چل رہا ہے تو یہ بات بھی وہاں پہ ہوگی, ضرور ہوگی, وہاں پر ان سے سپورٹ بھی مانگا ہوگا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ علیم خان گروپ کے آنے کے بعد کاف لیگ تھوڑی سی ریلیونٹ ہو گئی ہے, اس لیے اب کاف لیگ کی قیادت جو ہے ان کی طرف سے بھاگ دوڑ دیکھی جا رہی ہے؟ دیکھو بات یہ کہ علیم خان صاحب کا نکلنا اور ترین صاحب کا جو گروپ ہے ان کا نکلنا یا ان کا جو رویہ ہے وہ اگر کرے گا یا مار دے گا یا نقصان دے گا, جو کچھ بھی کرے گا وہ تحریک انصاف کو کرے گا اور عمران خان کو کرے گا. اب ظاہر ہے کہ اب ہم نے جب تحریک عدم اعتماد جب پیش کی ہے تو اس کے لیے ہم ہر ایک کے پاس نا وہ سپورٹ کے لیے چلے جائیں گے. علیم خان صاحب سے بھی, اور علیم خان کے جو لوگ ہیں وہ ہم سے زیادہ شاید چودھری صاحب کے زیادہ قریب کے لوگ ہیں, پنجاب کے لوگ ہیں, وہ لاہور کے لوگ ہیں, جانتے ہیں ایک دوسرے کو. اب مسئلہ یہ کہ اگر آج چودھری صاحب یہاں پر آئے, وہ ایک ریسیپروکل ایک طریقہ کار ہوتی ہے کہ وہ زرداری صاحب سے ملنے کے لیے تشریف لے گئے. اب ان چیزوں کو یہ نہ کہیں کہ جی جب سیاستدان ملتے ہیں تو کوئی سیاست نہیں, سیاست ہی ہوتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا. لیکن بات یہ ہے کہ آج جو ابھی آپ کی جو موضوع آپ سگنیفیکنس اس چیز کی ہوتی ہے نا صابر بلوچ صاحب, سگنیفیکنس اس چیز کی ہوتی ہے کہ کون چل کے کس کے پاس جا رہا ہے. پہلے اپوزیشن قیادت جا رہی تھی ملنے کے لیے کاف لیگ سے, اب کاف لیگ کی قیادت خود چل کر آ رہی ہے اب بھی جائیں گے جی, ابھی بھی جائیں گے, اب بھی وہ آئیں گے. آپ میری بات سنیں, آپ نے جو فرمایا تھا کہ جناب کے عمران خان نے کہا ہے کہ اب میری زنجیریں ٹوٹ چکی ہیں. بھائی تم تو اب جکڑے گئے ہو, اب تجھے زنجیریں پہنی ہوئی ہیں, پہنائی گئی ہیں, اب تم کہاں سے نکلو گے؟ تم یہ کہنا کہ جی تم پہلے کون سے زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے؟ اس ملک کو خدمت کرنے کے لیے آپ کو پاکستان کا کون سا ادارہ تھا جو آپ کے ساتھ نہیں تھا؟ لیکن تم نے اپنی بیوقوفی سے, اپنی حماقت سے, اپنی نالائکی سے, اپنی جو ہے نا وہ جو غلط طریقے سے, غلط سیاست سے, لوگوں کو اپنے ارد گرد جمع کرنے سے آپ نے تو اپنا بیڑا خود کر دیا, اور پاکستان کا بھی بیڑا غرق کر دیا. ایک بریک لیتے ہیں سر, ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آ کے کنٹینیو کریں گے. اور اس وقت جو بغاوت دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے, اس میں ایک بڑی اہم چیز جس کی بنا پر بغاوت کی جا رہی ہے وہ عثمان بزدار صاحب ہیں. ترین گروپ نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ مائنس عثمان بزدار کے بغیر بات آگے نہیں بڑھے گی. علیم خان صاحب کی جانب سے بھی یہی کہا گیا, اور چینا گروپ جو ہے ان کی جانب سے بھی یہی کہا گیا ہے کہ عثمان بزدار صاحب منظور نہیں ہے. اور اسد کیسر صاحب, اسد عمر صاحب, پرویز خٹک صاحب جو وفاقی وزراء ہیں, اسپیکر اسمبلی ہیں, وہ بھی اب وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں کہ عثمان بزدار صاحب کو چینج کرے. لیکن ایسی کیا وجہ ہے
کہ وزیر اعظم صاحب عثمان بزدار کو تبدیل کرنے کے لیے راضی نہیں ہو رہے ہیں. یہ ایک بریک کے بعد ہم جاننے کی کوشش کریں گے شوکت بسرا صاحب سے. اسٹے ود اس. جی ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے میں یہ سوال چھوڑ کے گئی تھی کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں اپنے ہی لوگ ناراض ہو رہے ہیں عمران خان صاحب سے. پاکستان تحریک انصاف میں ایک بغاوت ہمیں نظر آ رہی ہے، کئی گروپ سامنے آ گئے ہیں، لیکن وزیر اعظم صاحب جو کور وجہ ہے اس بغاوت کی، عثمان بزدار صاحب کہ ان کو وزارت اعلیٰ سے ہٹایا جائے، وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. شوکت بسرا صاحب، ایسی کیا مجبوری ہے وزیر اعظم کی؟ اب تو اپنے وفاقی وزراء جو ہیں وہ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ ان کو تبدیل کریں، کیونکہ جو بڑے گروپس ہیں ان کا تو یہی مطالبہ ہے. بہت اہم سوال ہے، لیکن ایک بات میں آپ کو کہہ دوں، ذرا سین دیکھیے، نظارہ دیکھیے. کل زرداری صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے اور میاں شہباز شریف صاحب سے پتہ کیا نعرہ لگوایا ہے؟ جی اے بھٹو کا. پتہ ہے؟ اور یہ وہ ہیں کہ مولانا صاحب کے والد صاحب مولانا مفتی محمود صاحب نے جب ان کو پھانسی پہ لگایا گیا مٹھائی تقسیم کی اور کہا گیا کہ بھٹو اپنے انجام کو پہنچ گیا. اسی طرح جب میاں نواز شریف صاحب نے بھٹو صاحب کو پھانسی لگائی گئی، مٹھائیاں تقسیم کی گئی. اور یہاں پر اب وہ میاں شہباز شریف صاحب نعرہ لگا رہے ہیں جی اے بھٹو. میں تو پھر یہی کہوں گا ان کی سیاست کو سلام ہے. آپ خود ہی کہتے ہیں نا سیاست میں کچھ بھی دیکھیں ایک ہوتی ہے، ایسے عمران خان صاحب بھی تو ماضی میں شیخ رشید صاحب کے بارے میں کیا بات کرتے تھے. ایک دیکھیں ایک ہوتی ہے، زرداری صاحب کے ساتھ بھی آپ بہت اچھی بات کر رہی ہیں آپ. میں پھر کہتا ہوں سیاست میں جب آپ اصولوں پہ لڑائی لڑتے ہیں نا، سیاست میں ایک دوسرے کے اوپر بات ہو جاتی. یہ ہیں پرسنل معاملات، ذاتی معاملات. آپ نے کیا کہا کہ پیٹ پھاڑنا ہے، پٹا ڈالنا ہے اور گلا، میں کہتا ہوں ایسے الفاظ میں دوبارہ دہرا نہیں سکتا، لیکن آج مانے وہ کہتے ہیں نا کہ پوچھے تو کہنا خان آیا تھا. ایک خان ورسز آل. اب سچویشن بنی ہے کہ کوئی پوچھے تو کہنا عثمان بزدار آیا تھا، کوئی تبدیل نہیں کروا سکا ان کو. اچھا میں اس پہ آ جاتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح عمران خان جب انہوں نے حلف اٹھایا، ڈے ون سے کہا گیا سلیکٹڈ ہے، ہم نہیں مانتے، اسمبلیوں میں نہیں جاتے. آج گیا، کل گیا، استعفے منہ پہ مارنے ہیں، دما دم مست کلندر ہوگا. وہ ایک پتہ ہے آپ کو گیا تھا لانگ مارچ اور پتلی گلی میں سے نکل گئے تھے، ایسے ہوا تھا نا. اب ایک لانگ مارچ اور گیا ہوا ہے، پھر جانا ہے. اب عدم اعتماد ہے. سردار عثمان بزدار، میں آپ کو کہوں کہ آج عمران خان کو کہیں کہ مستعفی ہو جائیں، وہ اگلے لمحے استعفیٰ دے کے کہیں گے خان صاحب جس کو بنانا ہے بنا دیں. پارٹی کے اندر ایشوز ہیں. میں پھر کہتا ہوں پارٹی جمہوری پارٹی کے اندر کوئی آمریت تھوڑی ہے، مسائل ہیں. کچھ لوگ ہیں جن کو یہ ریزرویشنز ہیں سردار عثمان بزدار صاحب پہ. بالکل میں اوپن بات آپ کو بتا رہا ہوں. اب فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ فیصلہ لیڈر نے کرنا ہے. آپ مجھے بتائیے علیم خان صاحب نے جو گفتگو کی ہے جس دن وہ جہانگیر ترین صاحب کے گھر گئے ہیں، کیا کہا ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں ریزرویشنز ہیں. اور اس کے بعد نعمان لنگڑیال صاحب آئے، انہوں نے کہا جی کہ مائنس بزدار کام چلے گا. پھر ایسے باتیں ہوئی ہیں نا. بالکل بالکل. تو بھائی یہ تو ہمارے گھر کی بات ہے، یہ ہماری پارٹی کی بات ہے. صحیح. تو اس پہ ان کو خوش ہونے کی کون سی ضرورت ہے؟ اگر یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ابھی آپ نے سٹارٹ میں کہا ترین گروپ، آپ نے کہا علیم خان گروپ، آپ نے کہا چھینا گروپ، تینوں کا نام لیا آپ نے. جی جی بالکل. آپ کو یاد ہے کہ جب لاسٹ ٹائم بھی اسی طرح ایک بغاوت ہوئی تھی، بہت سارے دوستوں نے احتجاج کیا، پی ایم کے پاس گئے. ایون میں کہتا ہوں اب یہ تھما ہے کام، ادروائز جب چینل آن ہوتے تھے 7 بجے سے لے کے 12 بجے تک ایک ہی بات ہوتی تھی. سردار عثمان بزدار گئے، ابھی گئے، کل گئے، ان کے یہ حالات. اس کے بعد کیا ہوا؟ وہ آج اوپنلی آپ کے اپنے لوگ سامنے آتے ہیں. مجھے ٹائم آپ کو پتا ہے آخری فکرہ بولیے گا. آخری جی جی. یہ فیصلہ کرنا ہے خان صاحب نے. صحیح ہے. وہ ہمارے پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں، وزیر اعظم بھی ہیں، لیکن انہوں نے پوچھو ایک کڑی گل تو چپ رہا ماندے پھر دینے. علی گوہر بلوچ پارٹی ہماری ہے، فیصلہ ہمارا ہے، اور یہ ایسے ہی. علی گوہر بلوچ صاحب اگر تحفظات دور کر دیتے ہیں، غیروں کی شادی میں عبداللہ دیوانہ ہے عثمان بزدار صاحب کو، تو یہ جو گروپس بنے ہوئے ہیں جن پر نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن تکیہ کیے ہوئے ہے، تو پھر عدم اعتماد کا مستقبل آپ کو لگتا ہے وہی ہوگا جو آپ چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں بات سنیں، یہ تو ریت کی دیوار ثابت ہوئے ہیں. اور جو بزدار صاحب کی بات ہے، اصل مسئلہ بزدار کا نہیں ہے. عمران احمد نیازی کو ایک ڈمی چیف منسٹر چاہیے تھا پنجاب کے لیے، جو کہ بالکل بے اختیار ہو. آپ کو پتہ ہے کہ پورا نظام تو وہ عمران احمد نیازی صاحب اور ان کے آگے نیازی صاحب کے تانے بانے جہاں ملتے ہیں وہ کہیں اور ہی ملتے ہیں. تو وہ مطلب ہے کہ ایک ڈمی چیف منسٹر انہوں نے بٹھایا ہوا. ایکچولی پنجاب میں چیف منسٹر ہے ہی کوئی نہ.
दूसरी गुजारिश ये है कि जो उनकी पार्टी के अंदर आप देख लें कि इतने तो लोग शाम तक व्हाट्सएप ग्रुप नहीं बनाते जितने इनकी पार्टी में ग्रुप बन गए। ये आफ्टर शॉक्स हैं जो इधर हमने तहरीक अदम एतमाद दी है, ये उसके आफ्टर शॉक्स हैं कि अभी तक पंजाब में तहरीक अदम एतमाद नहीं आई तो वहां के मेंबरान में हलचल मच गई है कि शेर आ रहा है और लोग धाड़ो धाड़ भागने की कोशिश कर रहे हैं। कोई कहता है हमें ट्रेन पे चढ़ा ले, कोई कहता है कि हमारी ट्रेन में गेम तो नहीं थी कि हुकूमत को पंजाब की इस सूरत हाल में जरा मसरूफ करके आदम एतमाद लेकर आए। बलोच साहब ऐसे एक गल दसा तुहानू, जरदारी साहब तो सारे नु घर छड़ के बात आएंगे गेम कि बात गेम की नहीं है, बात गेम की नहीं है। हाँ वो आपको भी घर छोड़कर आए थे, आप सही कहते हैं। जी जी, गुजारिश ये है कि ये इस वक्त इनकी पार्टी जो थी वो एक पंजाबी में एक लफ्ज बोला जाता है, ये एक टाकियों से बचे ना, गांव में गेंद बना के खेलते हैं, बॉल बना के, उसको बोलते हैं लीरा ना खुद्दू, लीरा ना खिद्दू पंजाबी में। ये लीरों के खिद्दू हैं, इनको फेंका तो वो लीरें बिखर गई हैं। अब इन लीरों को चुन के इकट्ठा नहीं किया जा सकता। कहीं 5 पड़े हुए नजर आते हैं, कहीं 8 पड़े हुए नजर आते हैं, कहीं 10 पड़े। हर कोई कहता है, कोई कहता है वो बस पकड़ लो, कोई कहता है वो बस पकड़ लो। ये बस पे चढ़ने वाले, ये बसरा साहब तो खुद बस स्टॉप पे खड़े हुए, ये भी बसों को देख रहे हैं कि कौन सी बस में इनकी जगह बनती है। ठीक है, ये मेरा भाई तो ऑलरेडी किसी बस पे बात सारे ये तगड़े हो गए, इस्लामाबाद आ रहे हैं तो सारे नु लेके आ जाना। मेरे पास लास्ट मिनट है, साबिर बलोच साहब का मैं कमेंट देना चाहूंगी। वेलकम जी साबिर बलोच साहब, आपका अपना हाउस इन ऑर्डर है क्योंकि हुकूमत तो कह रही है कि ऑपोजिशन के बहुत सारे बंदे हमारे साथ भी राब्ते में हैं। कहीं ऐसा ना हो कि वोटिंग वाले दिन हुकूमत के लोग तो आपकी तरफ आ रहे हो लेकिन आपके लोग भी चले जाएं हुकूमत की तरफ। दोनों बलोच बैठे, मैं दोनों कहूंगा आपने बस घबराना नहीं है। जी जी साबिर बलोच साहब। नहीं देखो ना, ये तो आपने जिस तरह पहले कहा था कि यानी ये इट्स ए गेम ऑफ नर्व्स, ये इमरान खान ने कहा, शायद आपने कहा कि जी ये नर्व्स का गेम है और यहाँ पर जिसके आसाब मजबूत हैं। देखो मैं आपको अर्ज कर लूँ कि आसाब, अब आप खुद देख किसके आसाब मजबूत हैं, अपोजिशन वालों के या इस शख्स के जो पैरानाइड हुआ है। अपोजिशन इंटैक्ट है, अपोजिशन में किसी किस्म की यानी कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर बंदी जिस तरह हमारे गौहर साहब ने फरमाया था कि जी के वो यानी रोजाना यानी एक ग्रुप नया आ रहा है तो ग्रुप बंदियां वहां बन रही हैं, ग्रुप वहां निकल रहे हैं। कभी अलीम साहब का ग्रुप है, कोई तरीन साहब का ग्रुप है, किसी और का ग्रुप है। अब एक तरफ इमरान का अपना ग्रुप है। अब देखें कि ये आपस में ग्रुप बंदी इनकी चल रही है, कब तक चलेगा। लेकिन एक चूंकि हम तो एक सुलूकी और एक मुहज़्ज़ब सियासत हैं, पाकिस्तान के अंदर मुहज़्ज़ब लोग हैं हम। अच्छा बात यह है कि हम एक आईनी तरीक़ेकार है, हमने अपने आईनी तरीक़ेकार को जो है ना वो उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। जब से पीडीएम बनी थी उसके बाद पीपल्स पार्टी ने छोड़ दिया तो बार बार ये बातें हम हुकूमत की तरफ से भी सुनते थे, बाकी जो इंडिपेंडेंट तज्ज़ियाकार हैं वो भी कहते थे कि इनमें आपस में एक दूसरे के ऊपर इनको एतमाद नहीं है, आपस में इत्तेफाक नहीं है, इसलिए एक दूसरे के साथ ये हाथ कर जाते हैं। इस मामले में आप लोग एक दूसरे के साथ हैं, अदम एतमाद के मामले में एक दूसरे पर एतमाद है आपको कि कोई किसी के साथ हाथ नहीं करेगा इस मर्तबा? नहीं ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं है। पहले भी किसी ने हाथ नहीं की, अब हाथ करना देना वो तो हाथ नहीं है हमें। बात यह है कि आपको एक अर्ज कर लूं कि पीडीएम में अगर कोई मसला पैदा हो गया तो वो तो असूलों की बुनियाद पे था। हमने हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ने उस वक्त कहा था कि जी कि आप पहले अदम एतमाद लाएं, असेंबली में इनको जो है ना इनको पकड़े। वही बात उनकी हुई, पीपल्स पार्टी की बात तो आ गई। अब नवाज शरीफ साहब और शहबाज साहब और मौलाना साहब, अब ये लोग जो है ना वो समझ गए, जब तो अब वो ये सिलसिले जब शुरू हो गए। जल्दी से कर लीजिएगा। मैंने भी जरदारी साहब के साथ काम किया, पीपल्स पार्टी में बहुत अरसा रहा हूँ। बड़े बड़े पुराने साहब चुकाने ने आज बात यार ऐसे वैसे सुन तो ले बात सुनो प्लीज, लेकिन ऐसे वैसे कोई बात नहीं करना। मेरी बात सुनो बसरा, अभी आप जब से आप टेरिकन साहब में आए हो तुमने भी उनकी। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन ये था हमारा आज का प्रोग्राम। कल एक मैं टॉपिक से हाजिर होंगे, अपना ख्याल रखिए, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।